बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्ब करीम के इसमें अजीम से जो मेरा आपका सबका पालनहार है, जो मेरे और आपके दिल की धड़कनों से वाकिफ़ है और हमारी नीयतों के हाल भी जानता है। दुरूदों के हार मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। जिनाज़ीन, आज इमरान खान और उनकी अहलिया को तोशाहाना रेफरेंस में 14 साल कैदे बामुशक्कत की सजा सुना दी गई और इसी पर मौकूफ नहीं, इमरान खान को कितने सालों के लिए नाअहल कर दिया गया और मजीद इस जोड़ी पर कितने अरब रुपए जुर्माना भी आयद कर दिया गया। जी नाज़रीन, कल ही अभी इमरान खान को साइफर केस में सजा सुनाई गई, आज दोनों मियां बीवी को इतनी बड़ी सजा सुना दी गई। नाज़रीन, मजे की बात यह है कि जब सजा सुनाई गई तो दोनों में से कोई भी कमरा अदालत में मौजूद नहीं था। जी नाज़रीन, बड़ी खबर यह भी है कि इस सजा के फैसले से कबल एक खुफिया मुलाकात का चर्चा है इस वक्त सोशल मीडिया पर। बुशरा बीबी से मुलाकात की गई और इस मुलाकात में उनके सामने क्या रखा गया कि ये कबूल कर लें तो ठीक, ये कबूल ना किया तो ये, और इसके बाद फिर बड़े केस का बड़ा फैसला और बड़ी सजा सामने आ गई। और नाज़रीन, एक और इससे भी बड़ी खबर यह है कि बुशरा बीबी जो कमरा अदालत में मौजूद नहीं थी अडयाला जेल में, लेकिन सजा सुनते ही खुद उन्होंने फौरी तौर पर अडयाला जेल में आकर क्यों गिरफ्तारी दे दी, इसके पीछे क्या है, इस पर बात करते हैं। जी नाज़रीन, आज रेफरेंस जो दायर किया था नैब ने साबिक वजीर आजम इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ, तोशाखाना रेफरेंस, 5 माह के बाद उसका फैसला हुआ और आज एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने अडयाला जेल में कायम अदालत में इमरान खान और उनकी अहलिया को इस मुकदमे में 14 साल कैदे बामुशक्कत की सजा सुनाई, इमरान खान को 10 साल के लिए नाअहल कर दिया और दोनों मियां बीवी पर 1 अरब 74 करोड़ रुपए जुर्माना भी आयद कर दिया। नाज़रीन, यहां बात होगी कि ये इल्जाम क्या था, मुकदमा क्या था, किस बात पे सजा दी गई। जी नाज़रीन, नैब ने रेफरेंस दायर किया था कि इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी ने तोशाखाना से जो उनको सरकारी दौरों पर बैरून मुल्क से कीमती तोहफे मिले वो उन्होंने कम कीमत पर अपने पास रखे और बादअज़ां फरोख्त किए। नाज़रीन, ये मुकदमा था। अब यहाँ कुछ जहनों में सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान को जब पहले गिरफ्तार किया गया था तोशाखाना केस में, वो केस क्या था जिसमें जज हिमायूं दिलावर ने इमरान खान को नाअहल किया था, सजा भी सुनाई थी, वो केस और इस केस में क्या फर्क है। जी नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि वो केस जो था वो इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान के खिलाफ, जो मोहसिन रांझा जो नून लीग के MNA थे, उन्होंने रेफरेंस दायर किया था और वो रेफरेंस पर कार्रवाई करते हुए इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान का जो रेफरेंस था उनके खिलाफ वो भेजा था उसके जो इस्लामाबाद के जज हैं हिमायूं दिलावर उनको, और उन्होंने नाज़रीन फैसला करते हुए उजलत में धड़ाधड़ समाअत करते हुए इमरान खान को उस केस में सजा सुनाई थी और नाअहल भी किया था। और नाज़रीन, वो मुकदमा ये था कि उन्होंने वो जो एक मशहूर ज़माना घड़ी का तस्करा था कि इमरान खान ने तोशाखाना से तोहफे लिए और उनको बेचा, लेकिन अपने जो इलेक्शन कमीशन को असासे डिक्लेयर करना थे उसमें उन्होंने इसका जिक्र नहीं किया, वो मुकदमा अलग था। अब ये रेफरेंस नैब ने दायर कर रखा था कि इमरान खान और उनकी अहलिया ने बैरून मुल्क से 108 तोहफे वसूल किए, जिनमें से 58 उन्होंने पैसे अदा करके अपने पास रख लिए, लेकिन पैसे कम कीमत लगवा कर दिए, खजाने को नुकसान पहुंचाया और मालियत जो नैब ने लगाई वो 1 अरब 74 करोड़ रुपया, और वही अब दोनों पर जुर्माना आयद किया गया। नाज़रीन, याद रहे, तोशाखाना कानून कहता है इमरान खान की हुकूमत से पहले कि कोई सरकारी अफसर हो या हुकूमती ओहदेदार, सदर, वजीर आजम या वजीर, अगर उनको बैरून मुल्क दौरों पर कोई तोहफा मिलता है, अगर उसकी कीमत 30,000 रुपए से कम हो तो वो ओहदेदार वो तोहफा बगैर कीमत अदा किए अपने पास रखने का मजाज है। लेकिन अगर कीमत 30,000 से जायद है तो वो सरकारी अफसर या ओहदेदार उसका 20% यानी उसकी कीमत का तायुन किया जाएगा। एक कमेटी तायुन करती है और तायुन किए जाने के बाद कुल कीमत जितनी लगती है उस तोहफे की, उसका 20% अदा करके ओहदेदार या फिर हुकूमती रुकन जो है वो अपने घर ले जा सकता है। लेकिन इमरान खान की हुकूमत ने आकर इस कानून में तरमीम की और 20% की बजाय ये रकम जो है 50% रखी गई, यानी अब किसी को तोहफा लेना होगा
توشہ خانہ سے تو وہ اس کی قیمت کا تعین کروانے کے بعد نصف قیمت ادا کر کے اپنے گھر لے جائے گا۔ ناظرین یاد رہے کہ عمران خان کے خلاف جو ریفرنس جس پر ان کو سزا سنائی گئی ہے کڑی، اس میں دبئی سے جس بندے سے گواہی لی گئی، قیمت لگوائی گئی، بتایا جاتا ہے کہ وہ بھارتی کوئی وہاں کا تاجر ہے اور وہ بزنس بھی کرتا ہے سپیئر پارٹس کا غالباً، اور اس سے اس گھڑی کی قیمت جو ہے وہ بھی تصویر دکھا کر اس کا تعین کروایا گیا۔ ناظرین آج صرف آدھے گھنٹے کی کاروائی میں عمران خان اور ان کی اہلیہ کو اتنی بڑی بڑی سزائیں سنا دی گئی۔ نیب عدالت کے جج محمد بشیر نے عدالت لگاتے ہی عمران خان کو طلب کیا اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل اڈیالہ محمد اکرم کو کہا کہ عمران خان کو بلا کر لائیں۔ جب ان کو لایا گیا عدالت میں تو عمران خان سے سوال کیا جج محمد بشیر نے کہ جناب آپ کو سوال نامہ دیا گیا تھا، آپ کا جو بیان ہے دفعہ 342 کے تحت آپ تیار ہیں؟ عمران خان نے کہا جی نہیں، مجھے تو میں اپنے وکلاء کا انتظار کر رہا تھا، وہ تو میری بیرک میں پڑا ہے۔ اس پر ناظرین جج نے ان کو کہا دوبارہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کو کہ آپ جائیں عمران خان کے ساتھ اور جا کر سوال نامہ اور جو ان کا بیان ہے وہ لے آئیں۔ ناظرین چلتے ہوئے عمران خان نے صحافیوں کو مخاطب کر کے کہا کہ محمد اکرم نے دھوکہ دے دیا اور مسکرائے۔ ناظرین تھوڑی دیر بعد ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم نے آ کر معزز جج کو یہ بتایا کہ عمران خان نے آنے سے انکار کر دیا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک میرے وکلاء نہیں آتے میں اپنا بیان عدالت کے روبرو ریکارڈ نہیں کرواؤں گا۔ ناظرین بشرا بیوی بھی اس وقت عدالت میں موجود نہیں تھی۔ یہ جواب سننے کے بعد جج محمد بشیر نے عدالتی اہلکار کو بلایا اور کہا کہ باہر جا کر عدالت کے کمرے کے آوازہ لگایا جائے، جو عدالتوں میں دستور ہے کہ سرکار بنام عمران نیازی، بشرا بیوی وغیرہ وغیرہ۔ اور اس کے بعد عدالت کی کاروائی شروع ہوئی اور جج محمد بشیر نے عمران خان اور بشرا بیوی کو ان کی غیر موجودگی میں 14 برس قید بامشقت، 10 سال نااہلی عمران خان کی اور دونوں میاں بیوی کو 1 ارب 74 کروڑ روپے جرمانے کی سزا سنا دی۔ جی ناظرین اب سوال یہ ہے کہ ان کی قسمت کیا ہوگی؟ جتنے بھی قانونی ماہرین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ فیصلہ انتہائی عجلت میں سنایا گیا اور اس سے جگ ہنسائی ہوگی پورے پاکستان کی بیرونی دنیا میں، اور عدالتی نظام پر سوال اٹھیں گے، اور یہ کہ اس فیصلے میں اس قدر سکم ہے کہ یہ فیصلہ اڑ جائے گا ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں جا کے۔ جی ناظرین اور یہاں بڑی دلچسپ بات ہے کہ جج محمد بشیر کل سماعت کے دوران بیمار ہو گئے اور ان کو اڈیالہ جیل کے ہسپتال منتقل کیا گیا، اور گمان تھا کہ آج شاید اس مقدمے کی کاروائی نہ ہوئی، لیکن بہت جلدی ہے کہیں پہ کہ فیصلہ آ جاتا اور سزا سنا دی جاتی۔ یاد رہے محمد بشیر مارچ میں ریٹائر ہو رہے ہیں اور انہوں نے خرابی صحت کی وجہ سے درخواست دی تھی کہ مجھے قبل از وقت ریٹائر کر دیا جائے، لیکن ان کی درخواست کو مسترد کر دیا گیا۔ ناظرین بڑی ہی دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ یہ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر 2012 سے اس عہدے پر قائم ہیں۔ ان کو 2015 میں بھی توسیع دی گئی، 18 میں بھی اور 21 میں بھی توسیع دی گئی اس عہدے پر، اور مزے کی بات کہ اس سے پہلے وہ 4 سابق وزرائے اعظم کے خلاف ریفرنس جو ہے وہ سن چکے ہیں۔ جی راجہ پرویز اشرف کے خلاف، شاہد حقان عباسی کے خلاف، اور میاں نواز شریف کو بھی انہوں نے ہی سزا سنائی تھی، اور آج انہوں نے عمران خان کو بھی سزا سنا دی۔ جی ناظرین اب بات کرتے ہیں، جس طرح شروع میں نے کہا کہ بشرا بی بی سے ایک ملاقات کا چرچا ہے، تو ذرائع یہ کہتے ہیں، مراد سعید نے بھی آج یہ ٹویٹ کیا ہے کہ بشرا بی بی سے کچھ روز پہلے کسی بڑے نے اپنے ایلچی کے ذریعے سے ملاقات میں یہ پیغام بھجوایا کہ آپ کے سامنے 2 رستے ہیں، جائیں جیل میں، عمران خان سے ملاقات کریں اور ایک ڈیل پر ان کو راضی کر لیں۔ اگر آپ اس ڈیل پر راضی نہیں کر پاتی تو پھر دوسرا رستہ آپ کے لیے بہت دشوار ہے، اور بشرا بی بی نے دوسرے رستے کو چن لیا، اور اب ان کی پہلے کردار کشی کی گئی سوشل میڈیا پر، اور کس انداز سے آپ نے دیکھا کہ خاور مانیکا اور ان کے ملازم جو ہیں گھریلو، انہوں نے بشرا بی بی کے کردار پر شرمناک الزام عائد کیے، تنسیخیں، وہ معذرت کے ساتھ وہ جو عدت کے دوران نکاح والا کیس تھا۔ اور ناظرین آج بشرا بی بی کو سزا جو سنائی گئی ہے، اس پر جو قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ بشرا بی بی آفس ہولڈر نہیں تھی، وہ سیاست میں نہیں تھی، ان کے پاس کوئی حکومتی عہدہ نہیں تھا، لیکن صرف عمران خان کو زیر کرنے کے لیے، توڑنے کی خاطر ان پر یہ کڑا وار کیا گیا ہے۔ لیکن ناظرین بڑی ہی بریکنگ نیوز یہ تھی آج پورے پاکستان کے لیے کہ بشرا بی بی کو جب یہ سزا ان کی عدم موجودگی میں سنائی گئی تو وہ اڈیالہ جیل موجود نہیں تھی۔ اب نیب جو ہے وہ ان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے رہا تھا، لیکن اچانک سب کو ایک بڑا سرپرائز دیا بشرا بی بی نے کہ جب وہ خود گرفتاری دینے اڈیالہ جیل پہنچ گئی۔ اور ناظرین ان کا گرفتاری دینے کے موقع پر یہ کہنا تھا
کہ میں خان صاحب کی کمزوری نہیں بننا چاہتی. میں نہیں چاہتی کہ خان صاحب میری وجہ سے کمزور پڑ جائیں, ان کا حوصلہ ماند پڑے, ان کے ارادے ٹوٹنے لگے. اس لیے میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں کڑے وقت کو جھیل جاؤں گی اور میں خود گرفتاری دینے کے لیے آ گئی. ناظرین, عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کی گرفتاری ڈال کر ان کو اب اڈیالہ جیل میں قیدیوں کا سٹیٹس دے دیا گیا ہے اور پھر قیدیوں والا لباس بھی پہنا دیا گیا ہے. یہ تھی بریکنگ نیوز. بڑی سزا کے حوالے سے اجازت دیجیے گا. اگلی ویڈیو تک عامر عثمان کو اللہ حافظ.